السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا پھر سے استقبال ہے. اس سے پہلے میں نے آپ کے بیچ میں فکر آخرت کے تعلق سے کئی باتیں رکھی ہے، اور میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین مجھے آپ کے بیچ میں کتاب و سنت کی روشنی میں حق بات کہنے اور کہنے سے زیادہ ہم سب کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. آپ کو میں نے بتلایا اس سے پہلے کہ قبر کا ہی تصور آنا، انسان صرف قبر کے بارے میں سوچ لے تو اس کی خوشی ختم ہو جاتی ہے. کبھی آپ اکیلے میں بیٹھ کر کے سوچئے کہ اس قبر کے اندر ہم کیسے رہ پائیں گے. اس قبر کے اندر تو جانا ہی یہ برحق ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، استعیذوا باللہ من عذاب القبر. اے لوگو، اے دنیا کے لوگو، عذاب قبر سے بچنے کی کوشش کرو. فَإِنَّ عَذَابَ الْقَبْرِ حَقٌ، کیونکہ عذاب قبر یہ حق ہے، برحق ہے. انسان کو قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، جب کوئی آدمی مرتا ہے اور جب اس کو لوگ لے کر کے قبرستان پہنچتے ہیں، قبر کے اندر ڈالتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں. تین چیزیں کون کون سی؟ مالہ و عملہ و اہلہ، اس کا مال، اس کی اولادیں، اور اس کا عمل اس کے ساتھ قبر تک پہنچتی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے دنیا کے لوگوں، تم دنیا کے اندر جتنا پیسہ کمانا چاہو کما لو، دنیا کے اندر جتنے بلڈنگیں بنانا چاہو بنا لو، تم بینک بیلنس جتنا جمع کرنا چاہو کر لو، تمہاری بیویاں کتنی ہو، تم مر جاؤ، تم کو قبر کے اندر ڈال دیا جائے گا. تم دنیا کے اندر ہزار ہزار میٹر کے کپڑے پہنتے ہو، لیکن ایک سفید کپڑے میں تمہیں پہنا کر کے قبر کے اندر ڈال دیا جائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قبر تک تو تمہارے ساتھ تمہاری اولادیں جاتی ہیں، مال جاتے ہیں، لیکن دو چیزیں واپس چلی آتی ہیں، مال بھی اور اولادیں، یہ دونوں تجھے چھوڑ دیتے ہیں. ایک چیز تمہارے پاس رہ جاتی، وہ ہے عمل. عمل اسی وجہ سے اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے مومنو، اللہ کے بندو، اے مومنو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، کہیں تمہیں تمہارے مال، تمہاری اولادیں اللہ کی یاد سے، اللہ کی ذکر سے، اللہ کی عبادت سے کہیں تم کو دور نہ کر دیں. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. یہ مال اور اولاد اپنی جگہ ہیں. آج ہمارے اعمال سے کتنی زیادہ محبت. اذان ہو رہی ہے، کہیں سے فون آ گیا، اتنے پیسے آئیے لے لیجئے، چلو بعد میں نماز پڑھ لیں گے، پہلے کام کرتے ہیں. آج مسلمانوں کی حالت ایسی ہے.
تصور کریں، اللہ نے اپنے مومن بندوں سے کہا، اے مومن بندوں، یہ دنیا تمہیں آزمائش کے طور پر میں نے دنیا کے اندر بھیجا ہے، ہم تم کو دنیا کے اندر آزمائیں گے، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، مال کے ذریعے سے بھی آزمائیں گے اور تمہارے نفس کے ذریعے سے بھی آزمائیں گے، اولاد کے ذریعے سے بھی آزمائیں گے۔ مسلمانوں ذرا تصور کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ آزمانا چاہتا ہے اور آزماتا ہے، بندہ اس آزمائش کے اندر کامیاب ہو گیا تو پھر اس کی کامیابی کا کیا کہنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے، فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کے اندر داخل کر دیا گیا، حقیقی معنوں میں کامیاب وہی شخص ہے۔ محترم ناظرین ذرا تصور کریں، کامیاب کون ہے آج ہماری نظروں میں؟ کامیاب کون ہے؟ ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ کامیاب وہ ہے جن کے پاس پیسہ ہے، ہم اور آپ سمجھتے ہیں کامیاب وہ ہے جن کے پاس اولادیں ہیں، کامیاب وہ جن کے پاس بلڈنگوں پہ بلڈنگیں ہیں، جن کے پاس گاڑیاں ہوں، لیکن اللہ کی نظر میں کامیاب وہ آدمی ہے جس نے اپنے آپ کو جہنم سے بچا لیا اور جنت کے اندر داخلہ کر لیا، حقیقی معنوں میں کامیاب وہی شخص ہے۔ بس تو اللہ فرماتا ہے، اے مومن بندو، تم کو تمہارے مال تمہاری اولادیں کہیں اللہ سے دور نہ کر دیں، کہیں اللہ کی عبادت سے، اللہ کی بھکتی سے، اللہ کے ذکر سے کہیں تمہیں دور نہ کر دیں۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، اگر تم نے ایسا کیا مال کی چکر میں اور اولاد کی چکر میں، تم نے اللہ کو چھوڑ دیا، اللہ کو بھول گئے، اللہ کو تم نے یاد نہیں کیا، اللہ فرماتا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی لوگ تو خسارے اٹھانے والوں میں سے ہیں، یہی لوگ تو ذلت اٹھانے والوں میں سے ہیں، یہی لوگ رسوا لوگوں میں سے ہیں، انہیں کو ذلت کی سزا ملے گی، یہی لوگ جہنم کے اندر جائیں گے جو مال اور اولاد کی چکر میں پڑ کر کے اللہ کو بھول بیٹھا ہو۔ تو قبر کے اندر عمل اس کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب آدمی قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، منکر نکر سوال و جواب جب کر لیتے ہیں، تو اس کے پاس اگر مومن ہوتا ہے تو ایک خوبصورت شکل والا اس کے پاس آتا ہے اور اس کو کہتا ہے، مبارک ہو، تم کو خوشخبری ہو، تم دنیا کے اندر اللہ کی فرما برداری کرتے رہے اور ایمان کی حالت میں تمہیں موت آئی اور انشاءاللہ تم اسی حالت پہ تم اٹھائے جاؤ گے۔ یہ آدمی کہتا ہے، تمہیں بھی خوشخبری ہو، تم کون ہو؟ وہ کہتا ہے، میں تمہارا عمل ہوں، تمہارا عمل ہوں، جو تم دنیا کے اندر کیا کرتے تھے، جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے۔ لیکن اگر فاسق اور فاجر گنہگار ہوتا ہے تو اس کے پاس منکر نکیر سوال کرتے ہیں، سوال کا جواب صحیح طور پر دیتا نہیں ہے، آسمان سے آواز آتی ہے، اس کے لیے آگ کا بچھونا بچھا دو، اس کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول دو۔ اور جب یہ منکر نکیر چلے جاتے ہیں، ایک انسانی شکل میں اس کے پاس آتا ہے اور بڑا ہی بدبودار وہ مہکتا ہے، اس سے بڑی بدبو آتی ہے، دیکھنے میں بڑا بیکار لگتا ہے۔ وہ آدمی کہنے لگتا، تم کون ہو؟ وہ کہتا ہے کہ میں تمہارا عمل ہوں، دنیا کے اندر تم نیکیوں کے معاملے میں بہت کوتاہی برستے تھے، کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے، بعد میں نماز پڑھ لیں گے، بعد میں قرآن کی تلاوت کر لیں گے، لیکن برائی کے معاملے میں تو بڑی جلدی کیا کرتا تھا، برائی کے معاملے میں فوراً تو برائی کر لیا کرتا تھا، وہی میں عمل ہوں، وہی میں عمل ہوں، اور تم کو یہ میں کہنے کے لیے آیا ہوا ہوں کہ تمہارا ٹھکانہ یہی ہے اور مرنے کے بعد بھی تم اسی حالت میں اٹھائے جاؤ گے، کفر کی حالت میں اٹھائے جاؤ گے۔ ذرا تصور کریں، عذاب قبر برحق ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِنَّ عذاب القبر حق بصق، عذاب قبر برحق ہے، ہو کر کے دے، اور جو آدمی اس کے اندر جاتا ہے اور اگر حقیقی معنوں میں مومن ہے تو کامیاب، اور اگر مومن نہیں ہے تو اس کی زندگی بہت بیکار ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عذاب قبر کے اندر ہوتا ہی ہے تو پھر لوگ اس کو سن کیوں نہیں پاتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اے اللہ، تو ان لوگوں کو عذاب قبر سنا دے۔ بتائیے کون آدمی ہے جو قبر کے اندر اپنی بہن کو، بیٹی کو، ماں کو، بھائی کو داخل کر دے؟ کوئی ہے ایسا؟ اس کی ایک وجہ اور بتائی گئی، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں،
میں اللہ سے دعا کرتا تو تمہیں قبر کے اندر جو سزا دی جاتی ہے اس کو تمہیں سنا دیا جاتا۔ دنیا کے اندر جتنے جانور ہیں، جنات اور انسان کو چھوڑ کر کے سب عذاب قبر کو سنتے ہیں، اگر تم سن لو تو اپنے اپنے مردوں کو گھر کے اندر رکھ لو، تم ان کو قبر کے اندر ڈالو گے نہیں۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کریں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر عذاب قبر کو سن لو تو مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے۔ کس طریقے سے عذاب دیا جاتا ہے، کتنا خطرناک عذاب دیا جاتا ہے۔ آج ہم چھوٹا سا چھوٹا عذاب یا چھوٹی سے چھوٹی تکلیف ہم برداشت نہیں کر پاتے ہیں، تو عذاب قبر کو کیسے برداشت کریں گے، کس انداز سے برداشت کریں گے؟ ہمارے پاس اتنی طاقت ہے، اتنی قوت ہے؟ وہاں پہ کوئی ڈاکٹر بھی نہیں جو تمہیں سوئی دے، دوائی دے، اور یہاں تو دنیا کے اندر اگر بیمار پڑ جاتے ہیں بیوی سر دبا دیتی ہے، ہاتھ دبا دیتی ہے اور اسی طریقے سے مالش کر دیتی ہے، ڈاکٹر آتے ہیں، ڈاکٹر دوائی سوئی دے کر کے تمہیں آرام پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں پہ کوئی نہیں، نہ باپ، نہ بیٹا، نہ بھائی، نہ بہن، کوئی نہیں، قبر کے اندر اکیلا رہو گے۔ ذرا تصور کریں اگر قبر کے عذاب کو لوگوں کو سنا دیا جائے کہ تمہاری بہن کو عذاب ہو رہا ہے، تمہارے باپ کو عذاب دیا جا رہا ہے، تمہاری ماں کو عذاب دیا جا رہا ہے، دل کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے بتانا، مسلمانوں دل کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے بتانا کہ کوئی آدمی جس کی ماں کو عذاب دیا جا رہا ہو، جس کے باپ کو عذاب دیا جا رہا ہو، کیا وہ چین کی، سکون کی، آرام کی زندگی گزر کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے۔ وہ آدمی سوچے گا میری ماں پریشان ہے، میری بہن پریشان ہے، میری بیٹی کو عذاب دیا جا رہا ہے، کھانا کیسے اندر میں جائے گا؟ آج دنیا کے اندر دیکھیے، بیٹا اگر پریشان ہو، طبیعت خراب ہو، کھانے کا من نہیں کرتا ہے، گھر کے اندر اگر ماں بیمار ہو، تکلیف میں ہو، خوشی کا دن بھی ہو، پھر بھی آدمی پریشان میں رہتا ہے، کیونکہ اس کی ماں پریشان ہے، اس کی بیٹی پریشان ہے، اس کی بہن پریشان ہے، اس کا بھائی پریشان ہے۔ ایک مصلحت یہ بھی ہے کہ عذاب قبر لوگوں کو نہیں بتایا جاتا ہے، نہیں سنایا جاتا ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب قبر کو سنا دے تو انسان دنیا کے اندر چین سکون کی زندگی نہیں گزار پائے گا۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زیادہ تر اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا لے۔ تصور کریں، ذرا غور کریں، عذاب قبر ہوتا ہے، لیکن اب عذاب قبر سے ہم بچیں کیسے، کس طریقے سے بچیں؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر عذاب قبر سے بچنا ہو تو اللہ سے زیادہ دعائیں مانگو، عذاب قبر سے بچنا ہو تو دنیا کے اندر نیک عمل کرو، عذاب قبر سے بچنا ہو تو سورہ ملک کی تم تلاوت کیا کرو۔ سورہ ملک کی کیسی صورت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہے ایک ایسی صورت ہے جس کے اندر 30 آیتیں، اگر کوئی اس صورت کو رات میں سوتے سمے پڑھ لیتا ہے تو عذاب قبر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آج بتائیے، ہم اور آپ قرآن پڑھ کر کے سوتے ہیں؟ سورہ ملک پڑھتے ہیں؟ سورہ ملک چھوڑیے، لوگ تو کہتے ہیں مجھے نیند ہی نہیں آتی جب تک کہ میں گانا نہ سن لوں، جب تک میں سیریل نہ دیکھ لوں، جب تک میں فلم نہ دیکھ لوں، جب تک میں واٹس اپ نہ چلا لوں، جب تک میں فیس بک نہ چلا لوں، تب تک مجھے نیند ہی نہیں آتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ ملک کو پڑھ کر کے ہی سویا کرتے تھے، اور یہ سورہ جو آدمی پڑھ کر کے سوتا ہے وہ عذاب قبر سے محفوظ رہتا ہے۔ اگر عذاب قبر سے محفوظ ہونا ہو تو شہادت کی زندگی، اگر تمہیں شہادت مل جاتی ہے، جو آدمی شہید اللہ کے راہ میں کر دیا جاتا ہے وہ بھی عذاب قبر سے محفوظ رہتا ہے۔ اور اگر کوئی آدمی پیٹ کی بیماری سے مر گیا تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو اس کے پیٹ نے مار دیا، پیٹ کی بیماری سے مر گیا، تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا آدمی بھی عذاب قبر سے محفوظ رہتا ہے، عذاب قبر سے محفوظ رہتا ہے۔ ذرا تصور کریں۔ اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی دنیا کے اندر ہے اور وہ اپنے ملک کی خاطر نگہبانی کر رہا ہے، سرحد کے اندر پہرہ دے رہا ہے، اور اسی حالت میں اس کی موت ہو جاتی تو اس کو بھی عذاب قبر سے بچا لیا جاتا ہے۔ یہ ساری صورتیں ذرا تصور کریں۔ مسلمانوں، ہم ان تمام چیزوں کو جاننے کے باوجود ہم عمل نہیں کرتے ہیں۔ گھر کے اندر قرآن ہے لیکن تلاوت نہیں ہے، گھر کے اندر قرآن رکھا ہوا ہے صرف ہم رمضان کے مہینے میں نکالتے ہیں اور صرف یہی کہتے رہتے ہیں اس رمضان میں ہم نے 2 بار ختم کیا، 3 بار ختم کیا، 4 بار ختم کیا، 5 بار ختم کیا۔ اے مسلمانوں، قرآن تو پڑھو، سمجھ
کر کے پڑھو اور سورہ ملک کو روزانہ رات میں پڑھا کرو، کیونکہ جو آدمی سورہ ملک پڑھتا ہے وہ عذاب قبر سے محفوظ رہتا ہے۔ ذرا تصور کریں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو سنو سنو، اے دنیا کے انسانوں سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں دنیا کے اندر بھیجا ہے آزمائش کے طور پر، اور اللہ فرماتا ہے، اے انسانو یا ایھا الذین آمنو، اے مومنو تم اپنے آپ کے بارے میں سوچو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، یہ مال اور اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے، اللہ کی عبادت سے دور نہ کر دیں۔ زبان اور شرمگاہ، ان دو چیزوں کی وجہ سے آدمی کو عذاب ملتا ہے، شرمگاہ اور زبان۔ میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ ایک آدمی اپنی زبان کی وجہ سے، آج ہماری زبانیں کنٹرول کہاں ہیں، جو آیا سب کچھ بول دیا، وہاں بولیے، سمجھداری کی بات کیجیے، زبان کا غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ زبان کی وجہ سے اگر غیبت آدمی کرتا ہے تو آدمی کو اس کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ آدمی کو وکان یمشی بالنمیمہ، ایک آدمی تو چغل خوری کیا کرتا تھا، اس کی وجہ سے اس کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، ذرا غور کریں، سوچیں کہ آج ہماری زندگی کیسی کٹ رہی ہے، آج ہماری زندگی کتنی برائیوں میں کٹ رہی ہے۔ گھر کے اندر موجود ہیں، نماز پہ نماز چھوٹتی چلی جا رہی ہے، قرآن ہے تلاوت نہیں ہے، آج مال کے چکر میں، اولاد کے چکر میں آدمی برباد ہو رہا ہے، اولاد کے چکر میں قرض لے لے کے پڑھا رہا ہے، لیکن آدمی اپنے بچے کو دین کی تعلیم نہیں دے رہا ہے۔ جب قبر کے اندر آدمی کو ڈالا جائے گا اور اس کو سوال و جواب کیا جائے گا، فرشتے پوچھیں گے تم یہ جواب دے رہے ہو، تم نے یہ جانا کیسے، وہ کہے گا قرأت کتاب اللہ، میں نے اللہ کی کتاب کو پڑھا تھا اور اس کے اوپر ایمان لایا تھا، اس کی تصدیق کی تھی۔ آج بتائیے، مسلمان کا بچہ دو چار سال کا ہو، اس کو اسکول میں بھیج دیا جاتا ہے، اس کو قرآن کی تعلیم نہیں دی جاتی ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم دیتا ہو، قرآن پڑھتا ہو اور قرآن سکھاتا ہو۔ آج ہمارے سماج کے اندر قرآن کو برکت کے طور پر رکھا گیا ہے، کوئی بیمار پڑ گیا تو دھل کر کے اس کو پلا دو، کوئی بیمار پڑ گیا تو اس کو تعویذ کے شکل میں باندھ کر کے دے دو، قرآن کو بس قرآن کو لٹکا دیا جاتا تاکہ اس سے بھوت نہیں آئے گا، پریت نہیں، اس سے بیماریاں نہیں آئیں گی، اسی وجہ سے نہیں۔ اے مسلمانوں، یہ قرآن اس وجہ سے نازل کیا گیا ہے تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، تاکہ تمہارے دل کے اندر ایمان کی روشنی آ جائے۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کریں اور آخرت کی فکر کریں، قبر کی فکر کریں اور آنے والی زندگی کی فکر کریں۔ یہ دنیا تو کٹ جائے گی، سب کی کٹتی ہے، سارے لوگوں کی کٹتی ہے، ہماری بھی کٹ جائے گی، آپ کی بھی کٹ جائے گی، لیکن آنے والی زندگی جو قبر والی زندگی ہے وہ کیسے کٹے گی؟ کبھی آپ نے سوچا، کبھی غور کیا اس زندگی کی، کبھی تیاری کی؟ پیسہ تو جمع خوب کر رہے ہیں، لیکن یہ پیسہ کس کام کا جو عذاب قبر سے بچا نہ سکے؟ پیسہ ہو اس دنیا کے اندر رہ کر کے نیک کاموں میں آپ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیجیے۔ اللہ فرماتا ہے، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ، اے لوگوں اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دو موت کی آنے سے پہلے، موت کی آنے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا کرو۔ ذرا تصور کریں، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ حقیقی معنوں میں کامیاب وہ ہے جو دنیا کے اندر مومن ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا، والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم کھا کر کے اللہ کہہ رہا ہے، اے لوگوں ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان گھاٹے میں، نقصان میں، خسارے میں۔ اگر انسان دولت مند ہے پھر بھی اس کو خسارے کے طور پر کہا گیا ہے، اگر بادشاہ ہے اس کو بھی خسارہ، اس کو گھاٹے والا بتایا گیا ہے، اگر کوئی آدمی بہت بڑا پروفیسر ہے تب بھی اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان گھاٹے میں، نقصان میں، خسارے میں، مگر وہ آدمی گھاٹے میں نہیں، خسارے میں نہیں، نقصان میں نہیں، جن لوگوں نے ایمان لایا اور عمل صالح کیا۔ ایمان لانا ایک بات ہے اور عمل صالح کرنا ایک دوسری بات ہے۔ ایک آدمی ایمان لایا، کلمہ پڑھ لیا ہے، اب ہم نے تو کلمہ پڑھ لیا ہے، اب ہم کو کیا ضرورت ہے نماز وماز پڑھنے کی؟ کلمہ پڑھ لیا جنت کے اندر چلے جائیں گے؟ نہیں، ایمان لایا ہے، آپ نے رسول کو رسول مانا ہے تو رسول کی بات کو بھی مانو اور رسول کی بات کے اوپر عمل بھی کرو۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو
سنو میں جو کہتا ہوں اس کو تم بات سمجھو، اس کے اوپر عمل کرو اور اس کے اوپر لوگوں کو عمل کراؤ۔ اگر اسی کے اوپر تمہاری زندگی گزرنے لگی تو یاد رکھو کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ قرآن کریم فرماتا ہے فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کے اندر داخل کر دیا گیا، حقیقی معنوں میں کامیاب وہی شخص ہے۔ تو محترم ناظرین، میں یہ بتا رہا تھا آپ لوگوں کو کہ قبر کے اندر عذاب دیا جاتا ہے، یہ برحق ہے، اس سے بچنے کے طریقے بھی میں نے آپ کو بتائے، اور یہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کے اندر عذاب قبر سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ دعائیں کرو۔ یہ مال و دولت تو یہیں رہ جائیں گے، بیویاں یہیں رہ جائیں گی، اولادیں یہیں رہ جائیں گے، بلڈنگیں یہیں رہ جائیں گی، آپ کے ساتھ آپ کا عمل جانے والا ہے۔ اس وجہ سے رات ہو دن ہو اللہ کے ذکر میں گزارنے کی کوشش کیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم دنیا کے اندر جب تک رہیں تب تک نیک اعمال کرتے رہیں، تب تک نیکیوں کے اوپر حصہ لیتے رہیں، تب تک نیکیوں کے معاملے میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں، اور قرآن ہو گھر کے اندر تو تلاوت کریں۔ وقت کو برباد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پتہ نہیں کب ہماری زندگی ختم ہو جائے، پتہ نہیں کب ہم مر جائیں، کوئی نہیں جانتا ہے کہ موت کب آئے گی، کس وقت آئے گی، اچانک آ سکتی ہے۔ اس وجہ سے مسلمانوں، اس وقت کے آنے سے پہلے اس دنیا کے اندر تم تیاری کر لو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ تم دعا مانگو کہ الہ العالمین، الہ العالمین، رب العالمین، ہمارے پاس تو اتنے زیادہ عمل نہیں ہے، لیکن اللہ جو عمل ہم کر رہے ہیں اللہ تو اس کو قبول عطا فرما۔ ایک آدمی عمل کرتا ہے لیکن ضروری نہیں کہ اس کے عمل کو اللہ قبول ہی کر لے۔ اسی وجہ سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے کہ اگر کوئی وہ عمل کیا کرتے تھے تو عمل کے بعد اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، ربنا تقبل منا، اے اللہ ہمارے عمل کو تو قبول عطا فرما۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذرا دیکھیں، جب خانہ کعبہ بنا رہے تھے تو یہ دعا کرتے چلے جا رہے تھے، ربنا تقبل منا۔ انہوں نے مسجد بنائی، خانہ کعبہ بنایا، لیکن اس کے باوجود وہ لوگوں کے سامنے نہیں کہہ رہے کہ میں نے بہت بڑا کام کیا، بلکہ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ ہمارے اس عمل کو تو قبول کر لے۔ اے مسلمانوں، ہم چھوٹی چھوٹی عبادتیں جو کرتے ہیں اس پہ فخر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گھمنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ مت سمجھو کہ جنت کے اندر چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ام حسبتم ان تدخل الجنہ، کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ جنت کے اندر اتنے آسان سے چلے جاؤ گے، اتنی آسانی سے جنت کے اندر چلے جاؤ گے؟ نہیں، جنت میں جانے کے لیے تمہیں محنت کرنی پڑے گی، عذاب قبر سے بچنے کے لیے تمہیں بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور بہت زیادہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ، اے اللہ، ہم نے جو گناہ کر لی ہے، جو ہم سے گناہ ہو گئے، خطا ہو گئی ہے، اللہ ہمارے گناہوں کو تو معاف کر دے۔ اے اللہ، تو غفور الرحیم ہے، تو معاف کرنے والا ہے، تو 99 لوگ کو قتل کرنے والے کو تو نے معاف کر دیا۔ اے اللہ، ہم گنہ کار ہیں، خطا کار ہیں، ہم سے انجانے میں بھی غلطیاں ہو گئی ہے جس کو تو جانتا ہے، جان بوجھ کر کے بھی ہم نے غلطیاں کی، اللہ اس کو تو جانتا ہے، ساری غلطیوں کو اللہ تو معاف کر دے۔ اور اے اللہ، اس قبر کے اندر جب مجھے پہنچا تو رب العالمین ہمیں اس قبر کے اندر ہماری حفاظت عطا فرما، کیونکہ تیرے علاوہ کوئی قبر سے بچانے والا بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں اس دنیا کے اندر رہ کر کے آنے والے زندگی کی تیاری کرنے کے توفیق عطا فرما۔ محترم ناظرین، میرا وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے بیچ میں مزید باتیں بیان کرنے کی کوشش کروں گا، وقت اجازت نہیں دے رہا ہے کہ آپ کے بیچ میں اور باتیں رکھوں۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح معنوں میں سننے سے زیادہ، سنتے تو بہت ہیں، سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی اور جہنم بھی، یہ خاکی اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔